नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वक़ुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिला कान ज़हूक़ा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बरादरान अहले सुन्नत, हालिया दिनों में मन्नान रज़ा खां उर्फ़ मन्नानी मियाँ की जानिब से इंटरनेट पर कई सारी वॉइस क्लिप, ऑडियो, वीडियो गर्दिश कर रही है, जिससे अवाम अहले सुन्नत सख्त परेशान है। उनकी बातों में हुज़ूर कायदे मिल्लत मुफ्ती असजद रज़ा खान साहब, हुज़ूर मुहद्दिस कबीर दामत बरकातुहुमुल क़ुद्सिया, हत्ता कि सरकार ताजुश शरिया रज़ी अल्लाह ताला की भी गुस्ताखी हो रही है। रुजू करते हैं फिर वही हरकत, रुजू करते हैं फिर वही हरकत। इनके कई ऐसे मामलात हैं जो इंदश शरा सख्त पकड़ में आते हैं। हम आज की इस नशिस्त में इनकी इस बात को लेंगे, इनका ये दावा जो बरसहा बरस से ये कर रहे हैं और इस दावे के सबब अपनी ज़ात को चमकाने में लगे हुए हैं कि बरेली शरीफ में हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर नरसिम्हा राव जब वो आया तो उसे भगाने का इनको शर्फ हासिल हुआ। सरकार आला हज़रत ने इनसे कहा उसे भगाओ। ये दावा करते हैं मैंने मज़ार आला हज़रत पे सलाम अर्ज़ किया, मेरे सलाम का जवाब आया और मुझसे आला हज़रत ने फरमाया कि तुम उसे भगाओ। तो ये बड़ा काम मैंने कर दिया। और उस वक्त बरेली शरीफ में जो अकाबिर मौजूद थे, यहाँ तक के नाम लेकर कहा कि हुजूर ताजुश शरिया वो भी मैदान छोड़कर चले गए, मैदान में नहीं थे। इस बात को लेकर इन्होंने पूरी दुनिया के अंदर कभी स्टेज से, कभी अवामी महफिल में, कभी कॉल पर, वीडियो पर आकर एक वावेला सा मचा दिया है कि ये बहुत बड़ा काम मैंने किया। हालांकि मैं आपको बता दूं, ये इतना ही बड़ा झूठ है, ये इतना बड़ा फ्रॉड है जैसे कोई आपके साथ सौदा करे ऊँट का और आपके हाथ में थमा दे बकरी। तो जितना बड़ा धोखा वो आपको दे रहा है, उससे बड़ा धोखा मन्नानी मियाँ साहब कौम व मिल्लत को, अहले सुन्नत व जमात को और खानवादे आला हज़रत से मोहब्बत रखने वालों को दे रहे हैं। जी हाँ, मेरी ये बात बिला सबूत नहीं है। पहले आप इस बात पर उनकी 2 क्लिप समाअत कर लें, उसके बाद मैं आगे उस पर तबसरा करूँगा। देखिए वो किस ढटाई के साथ में और किस रोबो दबदबे के साथ में कौम की आंखों में धूल झोंकते हुए ये दावा कर रहे हैं। आला हज़रत इमाम अली सुन्नत के मज़ार पे मैं गया, मैं कहा अस्सलामु अलैकुम या जद्दी, आवाज आई वालेकुम सलाम या वलदी। मैंने कहा वो आया है, करोड़ों लाया है, हमारा मदरसा बनना चाहता है, जामे नूरिया बनना चाहता है, जामे इमाम अहमद रज़ा महरुल रशीद नई दिल्ली बनना चाहता है, पैसे की जरूरत है, वो करोड़ों लेके आया। इमाम अहमद ने फरमाया मन्नानी तेरी रगों में हमारा खून बहता है, तू उससे पैसा नहीं देगा। हमने कहा किससे पैसे लेंगे? आपने फरमाया कौन देता है, देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। गिरवा के रहो मस्जिद आया था जब बरेली, चुम और रजा की चौखट खाई थी उसके दिल की, और भागा खड़े जो देखे लाहौर पढ़ने वाले, हम है बरेली वाले, हम है बरेली वाले। तो समाअत किया आपने इनका ये दावा, चलिए एक और दावा इनका समाअत कीजिए। ये तो आला हज़रत इमाम अली सुन्नत का करम है मुझ पर कि आला हज़रत ने मुझसे काम लिया। क्या ताजुश शरिया भी थे, दुनिया के लोग थे, नरसिम्हा राव आया लाहौर, किसने पढ़ा? तो सरकार आला ने कहा तुम ही पढ़ दो, तो जरूरतमंदाना काम। ये भी आपने समाअत फरमाया, एक और दावा इनका समाअत कर लें। लिखा है जमात रज़ाए मुस्तफा को ले गया दरगाह आला हज़रत का। ऐसा थोड़ी कोई बरेली से चला जाए कि दरगाह आला हज़रत, अरे दरगाह आला हज़रत को बेचने गया, वही दरगाह आला हज़रत है, वही मन्नानी है कि जब प्राइम मिनिस्टर नरसिम्हा राव आए तो लाहौर पढ़ के पकाया। वो ताजुश शरिया जो हमारे बड़े भाई थे वो कहाँ थे, अजद मियाँ कहाँ थे, ये सब भेड़े भाग गए थे। हमें आला हज़रत बुलाया और उनसे कहा कि आप लाहौर पढ़िए, इस अजमत को बचाइए। हमने आला हज़रत को मसला को बचाया, अजमत को बचाया। हमने बताया कि हमको पैसा नहीं चाहिए, दौलत नहीं चाहिए, कोई औहदा नहीं चाहिए। हमसे पकड़ पूछे क्यों चला गया? दरगाह आला हज़रत के इस वक्त सबसे बड़े जिम्मेदार हम हैं, क्योंकि आला हज़रत अहमद रज़ा से हमारी जो निस्बत है, सुबानी मियाँ है हमारे भतीजे, अजद मियाँ हमारे। ये भी आपने समाअत फरमाया, एक और दावा इनका समाअत कर लें।
کہ پھر منسٹر آئے تو ہم لاہور پڑھتے ہیں. اعلیٰ حضرت نے ہم پر کرم فرمایا. تاجر شریعہ بھی میدان میں نہیں تھے اور اعلیٰ حضرت نے ہم کو بلا کے کہا لاہور پڑھو بھگاؤ. ہم نے بھگا کر کے 135 مدرسے گرانٹ کرائے اور الحمدللہ رب العالمین اعلیٰ حضرت کی عظمت کو بتایا. تاجر شریعہ آئے اور مسکرائے اور کہا آپ نے اعلیٰ حضرت کی عظمت کو بچایا ہے. گروا کے راؤ مسجد آیا تھا جب بریلی, چومو رضا کی چوکھٹ خواہش سے اس کی دل کی بھاگا کھڑے جو دیکھے لاہور پڑھنے والے. ہم ہیں بریلی والے, ہم ہیں بریلی والے. دوستان محترم, آپ نے ان کے یہ سارے کھوکھلے دعوے سماعت کیے اوپر کی کلپس میں. اب آئیے ان کے چہرے پر پڑے تقدس کے نقاب کو اٹھا کر ان کی حقیقت سے میں آپ کو واقف کراؤں. یہ کہتے ہیں نرسمہا راؤ جب بریلی شریف آیا تو میں نے اسے بھگایا اور سب میدان چھوڑ کر بھاگ گئے. یہ بہت بڑا کام میں نے کیا ہے. حقیقت اس کے خلاف ہے. منانی میاں جب نرسمہا راؤ بریلی شریف آیا تو اسے اپنے مدرسے جامعہ نوریہ میں بلانے کے لیے کتنے بے چین اور بیتاب تھے اور کس طرح کا انہوں نے اسے خط لکھا آپ یہاں اسکرین پر دیکھیں. یہ ہندی زبان میں بھی ہے, یہ رومن میں بھی ہے. اس کا اردو ترجمہ میں عرض کر رہا ہوں. یہ نرسمہا راؤ کو خط لکھتے ہیں عزت والے وزیر اعظم, عزت مآب وزیر اعظم, معاذ اللہ رب العالمین, جو بابری مسجد کا قاتل ہے, ہزاروں مسلمانوں کی خون جس کے گردن پہ ہے, ایسے خبیث انسان کو عزت والا کہنا. سورہ منافقون کی آیت نمبر 8 میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ. اور عزت تو اللہ اور اس کے رسول اور مسلمانوں ہی کے لیے ہے مگر منافقوں کو خبر نہیں. قرآن کہہ رہا ہے کہ عزت اللہ, اس کے رسول اور مومنین کے لیے ہے, لیکن یہ صاحب اس کافر کو عزت مآب کہہ رہے ہیں. آگے لکھتے ہیں محترم جناب, یعنی احترام والی شخصیت. یہ جان کر خوشی ہوئی کہ آپ امام اہل سنت سرکار اعلیٰ حضرت کی درگاہ کی زیارت کے لیے بریلی شریف آ رہے ہیں. اس موقع پہ ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں. جی ہاں, ذرا انداز دیکھیے ان کا. یہ وہی انداز نہیں ہے جو غیر مقلدین نے ملکہ وکٹوریہ کی گولڈن جوبلی کے موقع پر گزارش کے طور پر, التجا کے طور پر اپنایا تھا اور اپنا نام اہل حدیث الرٹ کروایا تھا. بہرحال کس طرح یہ ایک کافر کی خوشامد کرتے ہیں. آگے لکھتے ہیں برائے مہربانی جامعہ نوریہ رضویہ کا دورہ کریں. یہ ایک عربی اسکول ہے جو اعلیٰ حضرت اور مفتی اعظم ہند کے مشن کو پھیلانے کے لیے بنایا گیا ہے. مذکورہ ادارہ بھی بریلی سنی نظریات کے مسلمانوں کا عالمی طور پر تسلیم شدہ مرکزی اسکول ہے جس میں سینکڑوں طلباء ملک و بیرون ملک سے مذہبی تعلیم حاصل کرنے کے لیے آتے ہیں اور ملک کے اعلیٰ مذہبی علماء خدمات انجام دے رہے ہیں. اگر اس مبارک موقع پر یعنی اس خبیث کی آمد کو مبارک موقع گردان رہے ہیں, اس کی نحوست اور نحس آمد کو یہ مبارک سے تعبیر کر رہے ہیں کہ اس کی آمد جو ہے وہ مبارک موقع ہے. اپنے مصروف اوقات میں سے کچھ وقت نکال کر برائے کرم, یعنی اب یہ ان پر کرم بھی کرنے والا ہے, وہ خبیث جس نے اللہ کے گھر کو شہید کیا اور ہزاروں مسلمانوں کے دلوں کو مجروح کیا اور ہمیشہ ہمیش کے لیے جس کا ٹھکانہ جہنم ہو گیا, اس سے یہ کرم اور رحم کی بھیک مانگ رہے ہیں. کہتے ہیں کہ برائے کرم مذکورہ علاقے میں آئیں, اس کا معائنہ کریں تو ہم یہ ادارے اور اس سے متعلقہ لوگوں کے لیے فخر کی بات ہوں گی. معاذ اللہ رب العالمین, ایک کافر کی آمد ان کے لیے باعث فخر ہے. اب سوچیں کہ جو شخص ایک ظالم سے, جابر سے رحم و کرم مانگتا ہو, اسے گزارش کرتا ہو, اسے عزت مآب کہتا ہو, اس کی آمد کو خوشی کا موقع جانتا ہو, اگر وہ اللہ والوں پر بھوکے, اہل اللہ پر تانا کسے اور ہزاروں نہیں, لاکھوں نہیں, کروڑوں مریدین تاج الشریعہ کے دل دکھائے, تو اس سے کچھ بھی بعید نہیں کہ وہ آگے اور کیا کر سکتا ہے. اللہ تعالی ہمیں اپنی امان میں رکھے ایسے اشرار سے, ایسے فتین سے, ایسے ابن الوقتوں سے کہ جو انگلی کٹا کر شہداء میں نام لکھواتے ہیں.
ان کا عمل کچھ اور ہوتا ہے اور قول کچھ اور ہوتا ہے۔ ایسے لوگوں سے ہم سب کو اپنی حفاظت کرنی چاہیے اور اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھنا چاہیے، اتحاد و اتفاق برقرار رکھنا چاہیے، اور ہمیشہ مرکز اہل سنت سے چمٹے رہنا چاہیے۔ اور مرکزی قائد حضور اسجد رضا خان صاحب قبلہ دامت برکاتہم القدسیہ کی قیادت میں ہم سب کو دین و سنیت کا، مسلک اعلیٰ حضرت کا کام کرنا چاہیے۔ اللہ توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔